बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। जब 19 रमज़ान को मस्जिद कोफा में मौला अली की अजान गूंजने लगी तो पूरी कायनात में सोग बर्पा हो गया। चरिंद परिंद जिन्नात चीखने लगे और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों से कहने लगे कि ऐ इंसानों, आज आखिरी मर्तबा मौला अली की आवाज़ में अजान सुन लो। मौला अली अजान दे के मुसल्ला इबादत पे आए, अल्लाह की इबादत कर रहे थे। जैसे ही आपने सजदा किया तो अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम जहर से डूबी हुई तलवार मौला अली के सर पर मार देता है। उसके बाद मस्जिद कूफा में क़यामत का मंजर है। तमाम चाहने वाले रोने लगे। मौला अली का मुसल्ला खून से भर गया। आपके सर का खून चेहरे और दाढ़ी पे लगा। आपके चाहने वाले उस मलून को ढूंढने लगे जिसने मौला अली को ज़रब मारी। कुछ मौला अली के सर के खून को साफ करने लगे। इतनी देर में मौला अली ने फरमाया, ऐ इमाम हसन, ये नमाज फजर का वक्त है, पहले नमाज मुकम्मल कराओ, उसके बाद मुझे देखना। इमाम हसन ने नमाज पढ़ाई। मस्जिद में मौजूद तमाम मुसलमानों ने नमाज पढ़ी। जैसे ही नमाज ख़त्म हुई, अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम जिसने मौला अली के सर पे वार किया था, उसको पकड़ के इमाम की खिदमत में लाया गया और कुछ चाहने वाले शहद का शरबत बना के पास ले आए। जैसे ही मौला अली ने अपने कातिल के चेहरे पे खौफ देखा तो अपने चाहने वालों से फरमाने लगे कि इस शरबत की मुझे नहीं बल्कि मेरे कातिल को ज़रूरत है। ये शरबत इसे पिला दो, और देखो इसने मुझ पे एक वार किया है, इस पे भी एक ही वार करना, और अगर ये जिंदा बच जाए तो इसे आज़ाद कर देना। देखो अगर उस वार से मर जाए तो इसके जिस्म के अज़ा ना काटना, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल से सुना कि अल्लाह के नज़दीक सबसे बदतरीन इंसान वो है जो मरे हुए इंसान के जिस्म के हिस्से काटता है। बस आप ये फरमाने लगे और तमाम चाहने वाले आपके अदल व इंसाफ को देख के रोने लगे। फिर आप फरमाते हैं, हसन, हुसैन, अब्बास, चलो मुझे अपने घर लेके चलो। आप अपने बेटों के सहारे जैसे ही घर के करीब पहुंचते हैं तो फरमाते हैं, अब्बास, सब चाहने वालों को कहो कि वापस अपने घर चले जाएं। तो किसी ने अर्ज किया, या अमीरुल मोमिनीन, ये सब आपके चाहने वाले हैं, इस हालत में आपको कैसे छोड़ के चले जाएं? मौला अली ने फरमाया, क्योंकि मेरे ज़रबत की खबर मुझसे पहले मेरे घर पहुंच चुकी है और मेरी बेटियां जोर जोर से रो रही हैं। मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटियों का आवाज़ मेरे चाहने वालों के कानों तक पहुंचे। बस तमाम चाहने वाले वहीं रुक गए। मौला अली घर तशरीफ लाते हैं, तमाम बीबियां रोती हैं, मौला अली को देखकर फरियाद बुलंद करती हैं, और मौला अली सबको दिलासा देते हैं कि मुझसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही फरमा चुके थे कि ऐ अली, मेरी उम्मत तुझे रमज़ान के महीने में मस्जिद में ज़रब मारेगी और तेरे सर के खून से तेरी दाढ़ी सुर्ख हो जाएगी। ये वक्त सब्र का है। आपको बिस्तर पे लिटाया गया। जैसे ही तबीब ने मौला अली को देखा और वो चीख के रोने लगा और फरमाने लगा कि वो ज़रब जहर में डूबी हुई थी और जहर मौला अली के जिस्म में फैल चुका है, जितना हो सके आप इनको दूध पिलाएं। जैसे ही ये खबर कूफे की गलियों तक पहुंची तो कूफे के यतीम बच्चे अपने अपने हिस्से का दूध लिए मौला अली के घर पे आते हैं और बुलंद आवाज से कहते हैं, या हसन, ये हमारे हिस्से का दूध हमारे मौला को पिलाएं। एक मर्तबा यतीम हो चुके हैं, दूसरी मर्तबा यतीम नहीं होना चाहते। मौला अली बिस्तर शहादत पे भी मुसलसल अल्लाह का जिक्र करते रहे। बस जैसे ही 19 का दिन ख़त्म हुआ, 20 रमज़ान की रात आई, आप फरमाने लगे कि अब मेरे हुजरे में कोई भी ना आए, क्योंकि पूरी दुनिया के जिन्नात
اور فرشتے مجھ سے ملنے آ رہے ہیں۔ اور پھر جیسے ہی 20 رمضان کا سورج طلوع ہوا تو آپ امام حسن سے فرمانے لگے، اے حسن، جاؤ میرے تمام چاہنے والوں سے کہو کہ اپنے امام کا آخری دیدار کر لیں۔ آپ کے چاہنے والے جیسے ہی آپ کے گھر میں داخل ہوئے اور آپ کو دیکھا تو زہر پھیلنے کی وجہ سے آپ کا چہرہ پورا زرد ہو چکا ہے۔ سب رونے لگے۔ امام علی فرمانے لگے، پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو، کیونکہ میں علی زمین کے راستوں سے زیادہ آسمانوں کے راستے جانتا ہوں۔ پوچھ لو، جب تم مجھے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھو گے تو پچھتاؤ گے کہ کاش کچھ اور پوچھ لیتے۔ کسی عقیدت مند نے سوال کیا، کسی نے جواب لیا، کوئی زیارت کرتا رہا، اور جیسے ہی عقیدت مند جانے لگے مولا علی نے فرمایا، حسن، میرے پورے خاندان کو میرے حجرے میں لے کے آؤ۔ مولا علی نے وصیتیں کی اور فرمایا، اب اس خاندان کا وارث میرا بڑا بیٹا حسن ہے، جو یہ کہے اس سے ماننا۔ اور امام حسن سے فرمانے لگے، اے حسن، جتنا ہو سکے اپنی زبان سے محبت اور امن کا پیغام دیتے رہنا، اور اپنے نانا کے صلح حدیبیہ کو یاد رکھنا۔ کوشش کرنا مسلمان کا دشمن نہ بنے، اور تقوی سے دور نہ ہونا۔ اگر دنیا تمہارے قریب آئے بھی تب بھی اسے دل نہ لگانا۔ دنیاوی چیز نہ ملنے پہ کبھی افسوس نہ کرنا، ہمیشہ حق بات کہنا، مظلوم کی مدد کرتے رہنا۔ حسن حسین، جہاں تک ہو سکے میرے اس پیغام کو ہر ایک تک پہنچانا کہ اپنے کام ذمہ داری سے کرتے رہیں اور اپنے درمیان تعلقات کو اچھا بنائے رکھیں، کیونکہ میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ لوگوں کے بیچ میں صلح کروانا ہزاروں سالوں کی عبادت سے بہتر ہے، اور یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا کہ کبھی وہ بھوکے نہ رہیں، اور پڑوسیوں کا خیال رکھنا، کیونکہ اللہ کے رسول پڑوسیوں کے بارے میں بار بار نصیحت کرتے ہیں کہ لوگ سمجھنے لگتے کہ شاید اللہ کے محبوب ان کو ہمارا وارث بھی بنانے والے ہیں، اور قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے میں دیر نہ کرنا۔ ایسا نہ ہو کہ دوسرے قرآن کو سمجھ کر تم پہ حکومت کرنے لگیں۔ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے، اور اللہ کے گھر کی حفاظت کرنا، کیونکہ وہ تمہاری پہچان ہے۔ اللہ سے ڈرو اپنی جان، مال اور زبان کے بارے میں۔ نہ کسی کا مال غصب کرو، نہ کسی کو ہاتھوں اور زبان سے تکلیف دو۔ ایک دوسرے کی مدد کرتے رہنا، اور سب مسلمان ایک دوسرے سے جڑ کے جینا، ورنہ تم پر وہ لوگ مسلط ہو جائیں گے۔ اگر تم فریاد بھی کرو گے تب بھی تمہاری آواز سننے والا کوئی نہ رہے گا۔ اور سارے عبد المطلب کے بیٹوں کو خبردار کر دو کہ اگر اس ضرب سے میری شہادت ہو جائے تو میرے قاتل کو بھی صرف ایک ہی ضرب مارنا۔ اگر وہ بچ جائے تو اسے آزاد کر دینا، اگر وہ مر جائے تو اس کے جسم کی بے حرمتی نہ کرنا۔ حسن میرے جنازے میں کسی کو شریک نہ کرنا۔ پیچھے سے حسن حسین تم اٹھانا، آگے سے جبرائیل میکائیل اٹھائیں گے، اور اس کو ایک اونٹنی پہ رکھ دینا۔ جہاں وہ اونٹنی رکے گی وہ میری قبر بنی ہوئی ہوگی، اور میری قبر کا کسی انسان کو نہ بتانا، کیونکہ اللہ کے دین کے دشمن یہ چاہیں گے کہ میری قبر کھود کے میرے جسم کی بے حرمتی کریں۔ پھر آپ حضرت عباس کو دیکھ کے فرمانے لگے، اے عباس، تم کو میں نے کربلا کے لیے اللہ سے مانگا ہے، آج سے حسین تمہارا آقا ہے، ان کے غلام بن کے جینا۔ اور پھر امام حسین کو دیکھا اور فرمانے لگے، اے حسین، تیری شہادت کی خبر تیرے نانا نے تیری آمد کے وقت ہی سنا دی تھی۔ تجھے 3 دن کا بھوکا پیاسا کر کے کربلا کے میدان میں شہید کر دیا جائے گا، تیرے بچوں کو، ساتھیوں کو بے دردی سے مارا جائے گا۔ حسین، تیری شہادت کے بعد میری بیٹیوں کو، تیری بہنوں کو رسیوں میں قید کر کے اسی کوفہ اور شام میں پھرایا جائے گا۔ حسین، اللہ کے دین کے لیے صبر کرنا، جب وقت آخر آئے تو اپنی بہنوں اور بیٹیوں سے نصیحت کرنا کہ اسلام کے لیے صبر کرتے رہیں، اور قدم قدم پہ یہ گواہی دیتے رہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اور ان کا نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
اللہ کے رسول ہیں۔ بس اتنی دیر میں آپ فرمانے لگے سلام یا رسول اللہ۔ سارا خاندان رونے لگا، اے ہمارے مولا، کیا ہمارے درمیان اللہ کے رسول موجود ہیں؟ مولا علی نے مسکرا کے فرمایا ہاں، اللہ کے رسول اور تمہاری ماں فاطمہ الزہرا مجھے لینے آئے ہیں۔ بس پورا گھر رونے لگا اور یوں مولا علی نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ آپ کی وصیت پہ عمل کرتے ہوئے آپ کے جنازے میں کسی کو بھی شریک نہیں کیا۔ پیچھے سے حسن و حسین نے اٹھایا تو آگے سے وہ جنازہ خود بخود اٹھنے لگا اور ایک نورانی اونٹنی زہر ہوئی، جنازے کو اس پہ رکھا اور وہ کوفے سے باہر چلی گئی۔ ناظرین، یہ تھا واقعہ حضرت مولا علی شیر خدا کا۔